زینو دی داغه خبرونه ډیر کم راځي د وجوهات سدي فاټا چې کومه ده د نه د پاکستان په سکرین باندې ده سیدا او نه د پاکستانی میډیا په سکرین باندې ده دیکھیں ایک تو میرے خیال میں تعصب ہے ذہنی اور اس کے پیچھے کوئی سازش نہیں ہے لیکن ایک ذہن بن گیا ہے کہ جو فاٹا کا علاقہ ہے بڑا دور دراز کا علاقہ ہے اور وہاں پر جو بھی باتیں ہوتی ہیں وہاں کی جو معاشرت ہے وہاں کی جو معیشت ہے وہاں کی جو ثقافت ہے وہ ہم پر اثر انداز نہیں ہوتی اگرچہ پچھلے کئی سالوں کے حالات نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ فاٹا کی وہی اہمیت ہے پاکستان کے لیے جو جرمنی کی یورپ کے لیے ہے کہ اگر جرمنی کو کچھ ہوتا ہے تو یورپ کی تمام اکانومی جو ہے نا اوپر نیچے ہو جاتی ہے تو فاٹا پاکستان کا اکنامک گیٹ وے ہے اس کی ایک تو بنیادی وجہ یہ ہے کہ آپ کا جو فاٹا کا ڈھانچہ ہے گورننس کا وہ مین اسٹریم سے ڈسکنیکٹڈ ہے وہاں پہ ابھی بھی وائس رائے چل رہے ہیں وہاں پہ ابھی بھی ایک پولیٹیکل ایجنٹ ہوتا ہے مجھے شرمندگی ہے اس بات کی کہ ہم فاٹا کے ساتھ انصاف نہیں کر پا رہے ہیں فاٹا ظاہر خبر ہے چی لس کالونا دلتا یو دا سے جنگ روانہ دا چی ہر روز منگ دا اور چی ڈرون اٹیک شوے دا او دلتا آپریشن شوے دی او سوسائڈ بومنگ کے چی دے خلق مڑ شوے دی نو دا ظاہر خبر ہے چی دا ایمیج چی دا فاٹا او بے دا پاکستان چی دے اگا ٹول نیگیٹو تلے دا چی خا خبرے خا کرونا چی کم کی گی لگیا دی مثال خبر ہے ڈیولپمنٹ ال تکی گی کلین ڈرنکنگ واٹر پروجیکٹس دی ہیلتھ پروجیکٹس دی ایجوکیشن لپارا اسکولونا نے میں کم جوڑائی لگیا دے نو اگا بانا بکار دے چی کاروشنو دے کے بعد دا فاٹا چی کم ایمیج دا اب خزی